ہمیں ماحول دیا جائے اور ماحول کیا ہے کہ دو صوبے اس وقت بدامنی کے لپیٹ تو اس سارے صورتحال میں کیا انتخابی مہم چلائی جا سکے گی یہ معنی نہیں ہے کہ ہم الیکشن ملتوی کرنا چاہتے ہیں لیکن الیکشن کو ماحول تو دیا جائے نا کوئی پولیس نہیں ہے رات کو سارے علاقے جو ہے مسلح لوگوں کے ہاتھ میں ہوتے ہیں دن کو پولیس آ جاتی ہے ایک صوبہ پورے ملک کے فیصلہ کیسے کر سکتا ہے کہ اس کو نشان دیا رہا ہے اب جو اس طریقے سے پی ٹی آئی کے پارٹی کا ایک حصہ نظر آتے ہیں براہ راست صحیح بالواسطہ صحیح خاندانی لحاظ ان سے ہم کیا توقع رکھیں وہ اس قسم کے فیصلے کس بنیاد پر کر رہے ہیں لہٰذا ایسے فیصلوں پر قوم اعتماد نہیں کر رہی یہاں پر ہماری سپریم کورٹ ڈائریکٹ ان کو بلا کر کہتی ہے کہ ابھی ابھی ایک عدالتی مارشاء اللہ کا تاثر دے رہے ہیں عدالت سب کچھ کر چکی ہے اب تو عوامی عدالت بھی ہی جانے کی گنجائش رہ گئی مجھے پرامن ماحول دینا چاہتے ہیں اس مقصد کے لیے اگر چند دن مؤخر ہو جائے گا تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی نہیں سمجھتے کہ الیکشن ہو سکیں گے الٹا یہ ہوگا کہ اگر موسم کی وجہ سے ہو یا امن و امان کی وجہ سے ہو ٹرن آؤٹ کم ہو جائے گا اگر لوگ پولنگ اسٹیشن پر نہیں جائیں گے یہ دھاندلی کرا سکتا ہماری دفعہ